में इंडिया से मदीना निकल गया, एक पल में इंडिया से मदीना निकल गया और कलमा जो अंग्रेजों ने पढ़ना शुरू किया, माथे पे बूजहल के पसीना निकल गया। हजरात आइए आप हजरात अपनी तवज्जो को, अपनी लगाव को, अपनी निगाहों को इधर रखें। बिल्कुल मैं चाहूंगा कि आप हजरात जैसे अभी तक बिल्कुल एक समा बंधा हुआ था, एक विजदानी कैफियत नजर आ रही थी जिया विजदानी साहब की बिला की नातिया शायरी में। हजरात आप हजरात बिल्कुल संजीदगी के माहौल में बैठे, एक दूसरे को इस तरीके से ना देखें। आप हजरात यहाँ पर तशरीफ लाए हैं कुछ सुनने सुनाने के लिए, तो बिल्कुल मैं आपकी तवज्जो का तालिब हूँ। हजरात आइए बेदारी के माहौल में कि हम रसा वालों की तकदीर कोई क्या जाने। फिर खामोश हो गए, पूरा मजमा मोहब्बत के साथ सुभान अल्लाह कहिए कि हम रसा वालों की तकदीर कोई क्या जाने, शाने शहदाए बड़े पीर कोई क्या जाने। हम रसा वालों की तकदीर कोई क्या जाने, शाने शहदाए बड़े पीर कोई क्या जाने। और एक दिन खुद को मदीने में टहलते देखा, एक दिन खुद को मदीने में टहलते देखा। माशाअल्लाह हजरात जिया विजदानी साहब भी मुझे ये इनाम, ये तोहफा अता कर रहे हैं, तो अब तो सुभान अल्लाह कह दीजिए यार और मोहब्बतों के साथ कि एक दिन खुद को मदीने में टहलते देखा, मेरे इस ख्वाब की ताबीर कोई क्या जाने। जरा और मोहब्बतों के साथ अब इस शेर पर कोई खामोश नहीं रहेगा कि मुनकिरे अज़मते सरकार अकीदे में तेरे, मुनकिरे अज़मते सरकार अकीदे में तेरे, हो गई कैसी बवासीर कोई क्या जाने। मुनकिरे अज़मते सरकार अकीदे में तेरे, हो गई कैसी बवासीर कोई क्या जाने। हजरात आइए बड़ी तैयारी के साथ अब आपको वो बेदारी का माहौल लाना है जिसमें एक अजीमुशान नायब और नादिर खतीब के खिताब से अपने आप को माला माल करना है। लेकिन आप हजरात जब तक अपनी बेदारी का माहौल नहीं बनाएंगे, मैं उस अजीमुशान खतीब को आपके हवाले नहीं करूंगा। अब देखना यह है, आपको मेरे इस शेर के साथ अपनी आवाज से आवाज मिलाकर बात करनी होगी। तैयार है ना आप हजरात? जरा हाथ उठाकर बात कीजिए। लेकिन दोस्तों ये भी ख्याल रखिएगा, हाथ उठाकर बगल वाले का ख्याल रखना कि वो हाथ उठाए और दूसरा हाथ नीचे हो जाए, ऐसा ना कीजिएगा। हजरात आइए इस ख्याल के साथ कि दामने सरकारे मदीना ना जाने पाए। अब आपको आधा शेर आपको कहना है, आधा मुझे कहना है। हाथ से दामने सरकारे मदीना ना जाने पाए, हाथ से दामने सरकारे मदीना ना जाने पाए। अगर आप खामोश रहेंगे, बेदारी का माहौल नहीं बनाएंगे, तो मैं शेर पढ़ता रहूंगा और पढ़ाता रहूंगा। अब ये देखना है कि हजरत आपके हवाले होते हैं या आप हजरत के हवाले होते हैं कि हाथ से दामने सरकारे मदीना, हाथ से दामने सरकारे मदीना, हाथ से दामने सरकारे मदीना न जाने पाए, अपने असलाफ का अनमोल करीना न जाने पाए, अपने असलाफ का अनमोल करीना न जाने पाए। और मिल जाए कहीं तुमको अगर गुस्ताखे नबी तो, मिल जाए अगर तुमको कहीं गुस्ताखे नबी तो, पटक के ऐसे मारो कि कमीना न जाने पाए, पटक के ऐसे मारो कि कमीना न जाने पाए, अपने अस्ताब का अनमोल करीना न जाने पाए। हजरात आइए इंतहाई खुलूस व अकीदत व मोहब्बत के साथ मैं उस बारगाह नाज में पहुंच रहा हूं दोस्तों, जिनके खतीबाना जौहर को देखने के लिए काफी देर से आप हजरात बेकरारो बेताब बैठे हुए हैं। हजरात बड़ी खुशी की बात है, आज हमारे दरमियान एक ऐसी अजीमुशान शख्सियत हजरत अल्लामा मौलाना मंजूर आलम साहब क़िबला मताज़िल्लहुल आली की शक्ल में मौजूद है। हजरात ये बात सच है कि जिनकी तकरीर मतानत और संजीदगी, सरासत और शगुफ्तगी से पुर हुआ करती है, जिनकी हर बात कुरान और हदीस की रोशनी में या अक़वाले सल्फ़े सालिहीन की रोशनी में हुआ करती है। हजरात मैं बड़े अदब के साथ, बड़े खुलूस के साथ उसी पैकरे इल्म व हिकमत, ताक़े कुफ्र व ज़लालत, नाशरी मसले के आला हजरत अल्लामा मौलाना मंजूर आलम साहब क़िबला अशरफी मताज़िल्लहुल आली की बारगाह में बड़े ही अदब व एहतराम के साथ अपने ये दावत खिताबत पेश कर रहा हूँ। लेकिन आइए हजरत के आने से पेशतर
بڑی ہی زندہ دلی کے ساتھ ان کا استقبال کیا جائے. نعرہ تکبیر, اور زندہ دلی کے ساتھ اور بیداری کے ساتھ نعرہ لگائیے, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, فیضان اعلی حضرت, مسلک اعلی حضرت, نعرہ تکبیر, مولانا منظور عالم صاحب قبلہ. بس ان خیالات کے ساتھ حضرت کو آپ کے حوالے کر رہا ہوں کہ دکھا کر سب تماشا اپنا اپنا بھاگ جائیں گے, لیے کاندھے پہ نچدی اپنا لاشا بھاگ جائیں گے, لیے کاندھے پہ نچدی اپنا لاشا بھاگ جائیں گے, خطابت ان کی سن کے بے تحاشا نچدی بھاگ جائیں گے. الحمدللہ. الحمدللہ الذی فضل سیدنا و مولانا محمدا علی العالمین نذیرا. سبحان اللہ, سبحان اللہ. الحمدللہ قبل کل شیء, اللہ اکبر. الحمدللہ بعد کل شیء, الحمدللہ مع کل شیء, الحمدللہ حمدا طیبا مبارکا کثیرا کثیرا, والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا مبشرا ونذيرا. اللہ, سبحان اللہ. نور لك النور وبك النور ومنك النور, نور النور نور على نور, وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. سبحان اللہ, سبحان اللہ. فقط قال الله تعالى عز وجل في القرآن المجيد والفرقان الحميد, أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة, اللہ اکبر. سبحان اللہ, سبحان اللہ. وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون. سبحان اللہ. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم تفلحون. سبحان اللہ, سبحان اللہ. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم هم المهتدون. سبحان اللہ. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم هم المهتدون. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه, إن إبراهيم عليه الصلاة والسلام رأى في الجنة جنة عريضة مكتوبة على أشجارها لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحان اللہ, سبحان اللہ. آمنت بالله صدق الله مولانا العلي العظيم, وبلغنا على رسوله النبي الأمين المبين المتين الكريم, ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين, والحمد لله رب العالمين. آغاز کلام سے پیشتر گفت و شنید سے ما قبل ساری کائنات کی مرکزی عقیدت معلم انسانیت محسن کائنات آقائے نعمت نوشہ بسط جنت
حضور رحمت عالم خاتم النبیین و خاتم النبیین اللہ اکبر سبحان اللہ گنبد خضرا میں آرام فرمانے والے آقا و مولا جناب محمد رسول اللہ ارواحنا فدا صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار گوہربار میں درود شریف پڑھ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد و علی اللہم صلی علی سیدنا صلاة و سلام دائما علیہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم علیہ الکرام اجمعین۔ بڑی خوشی کی بات ہے کہ ہم اور آپ جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم میں شرکت کی سعادتیں حاصل کر رہے ہیں۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اور علمی نقطہ نظر سے یہ جلسہ ایک درسگاہ کی صورت میں ہوا کرتا ہے، بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ۔ مگر میلاد النبی کا یہ جلسہ کبھی نہیں کرتے۔ کیا بات ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ میلادی کا تو مسئلہ ہے، میلاد النبی کا جلسہ یہ کبھی نہیں کرتے۔ کیا بات ہے حضرت، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اور جب تاج الشریعہ نے فتویٰ دیا، مسلک اعلیٰ حضرت جب ثابت کیا، سبحان اللہ سبحان اللہ، اور مسلک اعلیٰ حضرت کی روشنی میں جب انہیں ترازو پر تولا کیا بات ہے حضرت، سبحان اور ان سے پوچھا کہ تم یہ مدح صحابہ یا اصلاح معاشرہ کرتے ہو، سیرت النبی کرتے ہو، یہ بتاؤ کہیں تاریخ میں ایسا موجود ہے؟ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ دنیا کا کوئی مفتی ثابت نہیں کرتا سکتا کہ حدیث کے باب میں کہیں باب سیرت النبی ہو۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ کیا بات ہے حضرت۔ تاج الشریعہ نے فتویٰ دیا، انہیں پکڑا کہ یہ بتاؤ آج تم ہر جگہ سیرت صحابہ کرتے ہو، مدح صحابہ کرتے ہو، سیرت النبی کرتے ہو، سیرت صدیق اکبر کرتے ہو، سیرت فاروق اعظم کرتے ہو، سیرت عثمان غنی کرتے ہو، سیرت مولا علی کرتے ہو، اور یہ تمام سیرتوں کو تم بیان کرتے ہو، آخر میلاد النبی کو تم کہاں بند کر دیا؟ کیا بات ہے حضرت، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ تم نے کہاں بند کر دیا میلاد النبی کو؟ میں قرآن سے بول رہا ہوں، چونکہ تاج الشریعہ کا نام لیا ہے، اور تاج الشریعہ ایسی شخصیت کا نام ہے کہ پورے دیوبند ایک طرف ہو جائیں، کیا بات ہے، پورے ندوے والے ایک طرف ہو جائیں، اور تاج الشریعہ کے فتوے کے ایک لائن کا جواب نہیں دے سکتے۔ تاج الشریعہ نے انہیں گرفت میں لیا، تاج الشریعہ نے انہیں بے نقاب کیا، تاج الشریعہ نے ان کے پردے کو ہٹایا، تاج الشریعہ نے ان کے گمراہی کو ثابت کیا، تاج الشریعہ نے ان کے عقائد کو ثابت کیا، تاج الشریعہ نے ان کے فتنے کو ثابت کیا، تاج الشریعہ نے ان کی سازشوں کو ثابت کیا، تاج الشریعہ نے ان کی تبلیغ کو ثابت کیا، تاج الشریعہ نے یہ دیوبند میں جو حدیثیں پڑھائی جاتی ہیں اس پر بھی فتویٰ لکھا، اور حق تو یہ ہے کہ جب پوری دنیا کی وہابیت، پوری دنیا کی وہابیت ایک طرف تھی، اور یہ دیوبند والے، یہ ندوے والے، یہ قاسم نانوتوی، یہ اشرف علی تھانوی، یہ اسماعیل دہلوی، یہ حافظ جلندھری، سب نے فتویٰ دیا تھا کہ نسبندی جائز ہے، اس لیے کہ حکومت سے انہیں پیسہ ملتا تھا، نسبندی جائز ہے۔ پوری دنیا کے یہ بڑے بڑے گھوٹالے والے مولاناؤں نے جب فتویٰ دیا تھا تو اس وقت ایک شخصیت تھی جس کو نائب امام اعظم ابو حنیفہ کہتے ہیں، مظہر اعلیٰ حضرت حضور مفتی اعظم ہند نے فتویٰ دیا تھا، اے سنیو، اے وہابیو سن لو، ارے نسبندی حرام ہے، حرام ہے، حرام ہے۔ نعرہ تکبیر،
اشرفی. یہ تاج الشریعہ کا فیضان ہے کہ انہوں نے ان کو ثابت کر دیا اور یہ بھاگے پھر رہے ہیں. آؤ دیکھو تاج الشریعہ نے ثابت کیا. یہ بتاؤ جب پوری دنیا کے مولانا سب ایک تھے, حدیثوں سے وہ حوالہ دے رہے تھے اور یہ کہہ رہے تھے نسبندی جائز ہے, تو مجھے بتاؤ پوری دنیا ایک طرف تھی, مظہر اعلیٰ حضرت نائب امام اعظم ابو حنیفہ حضور مفتی اعظم ہند نے اکیلے مقابلہ کیا تھا اور یہی اعلان کیا تھا نسبندی حرام ہے. ان بدماشوں کو جب حکومت سے کچھ نہیں ملا پھر اسی پلیٹ فارم پر آئے اور انہوں نے بھی تسلیم کیا کہ نسبندی حرام ہے. ارے مجھے بتاؤ, آج لوگ بولتے ہیں مسلک اعلیٰ حضرت کا نعرہ نہ لگاؤ, اعلیٰ حضرت کا نام نہ لو, اعلیٰ حضرت کا ذکر نہ کرو, اعلیٰ حضرت کا تذکرہ نہ کرو. مسلک اعلیٰ حضرت نیا مسلک ہے, مسلک اعلیٰ حضرت یہ نیا طریقہ ہے, مسلک اعلیٰ حضرت نیا راستہ ہے. آج یہ تم کو گمراہ کر رہے ہیں, قوم کو برباد کر رہے ہیں, قوم کے عقائد کو برباد کیا جا رہا ہے. یہ بڑی بڑی تنظیمیں چلائی جا رہی ہے, مسلک اعلیٰ حضرت پر پابندی لگائی جا رہی ہے. مگر میں تم سے پوچھنا چاہوں گا, جب پورے دنیا کے یہ وہابی ایک تھے, جب پوری دنیا میں نجدی ایک تھے, قادیانی ایک تھے, اہل حدیث ایک تھے, تو حضور مفتی اعظم ہند نے جب نسبندی کے خلاف فتویٰ دیا تھا تو بتاؤ مسلک اعلیٰ حضرت سے خلاف دیا تھا یا مسلک اعلیٰ حضرت کی روشنی میں دیا تھا؟ ارے مسلک اعلیٰ حضرت ہی کا فیضان ہے. تمہیں گناہ کبیرہ سے قیامت تک کے تاجدار بریلی نے تمہیں بچانا ہے. احمد رضا کا تازہ گلستان ہے آج بھی, احمد رضا کا تازہ گلستان ہے آج بھی, خورشید علم ان کا درخشاں ہے آج بھی. خدمت قرآن پاک کی وہ لاجواب کی, راضی رضا سے صاحب قرآن ہے آج بھی, راضی رضا سے صاحب قرآن ہے آج بھی. اور اس رضا کی یہ دلیل ہے, اس رضا کی یہ حقانیت ہے, اس رضا کی یہ صداقت ہے, اس رضا کی معرفت ہے کہ آج پوری دنیا میں, ارے لکھنؤ نہیں ہندوستان کے کونے کونے میں لوگ مسلک اعلیٰ حضرت پر زندگی قربان کرنے کے لیے تیار ہے, تیار ہے, تیار رہیں گے. ارے بدماشوں, حضور مفتی اعظم ہند اور تاج الشریعہ نے ان سے پوچھا, یہ بتاؤ تم آج جو جلسہ کرتے ہو, سیرت کا پہلے ذکر کرتے ہو, یہ سیرت صحابہ, یہ سیرت النبی, سیرت صدیق اکبر اور سیرت میلاد النبی, لیکن تم عید میلاد النبی کا ذکر نہیں کرتے ہو. حضور تاج الشریعہ نے ان سے پوچھا تھا اور اپنے فتوے میں لکھا تھا کہ مجھے بتاؤ بخاری شریف کا کوئی ایسا باب آپ کو ملے گا جس میں باب سیرت النبی ہو, مسلم کا کوئی باب ایسا نہیں ہے جس میں سیرت النبی ہو, ابن داؤد کا, ابو داؤد کا کوئی ایسا باب نہیں ہے جہاں سیرت النبی کا باب موجود ہو. اور یہ دیوبند اور یہ ندوے والے ثابت نہیں کر سکتے ہیں, میں تو گارنٹی کے ساتھ ثابت کروں گا. اس لیے میں بھی ندوے کا اسٹوڈنٹ رہ چکا ہوں, میں نے ندوے سے فضیلت کیا ہے, میں نے ان کی لائبریری کو ڈھونڈا ہے اور ان کے عقائد کو سمجھا ہے, اور یہ فتویٰ ہے کہ یہ گمراہ ہے, انہیں ہدایت نہیں مل سکتی, ہدایت نہیں مل سکتی. موبائل کھولو, ریکارڈ کرو, یہ سیرت النبی یا سیرت صحابہ یا سیرت صدیق اکبر, لفظ سیرت کو سب سے پہلے کس نے شروع کیا؟ مجھے لفظ سیرت کا استعمال کس نے کیا؟ لفظ سیرت کی شروعات کس نے کیا؟ لفظ سیرت کا پوسٹر سب سے پہلے کس نے چھاپا؟ آج بتاؤ مجھ کو, آؤ ثابت کرو. ارے یہ حفاظ کرام بیٹھے حضرت, آپ میں بتاتا ہوں, آپ بتائیں. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ قَالُوا إِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ.
اللہ کے رسول کے سامنے یہ ابو لہب کہتا تھا اے محمد میں تمہارے سیرت پر غور کرتا ہوں. ابو جہل بولتا تھا اے محمد ہم تمہارے سیرت پر غور کرتے ہیں. آج ہم جو یہ میٹنگیں کرتے ہیں مجھے بتاؤ یہ دارالندوہ یہاں ہے آج, لیکن یہ دارالندوہ پہلے کہاں تھا؟ تاریخ اسلام کا باب اٹھا کر آپ ملاحظہ کریں گے تو یہ دارالندوہ مکے میں تھا اور اس کا صدر تھا ابو لہب, خزانچی تھا ابو جہل, اور وہاں پر رسول کے خلاف میٹنگیں ہوتی تھی. اللہ کے رسول کو خبر کیا گیا یا رسول اللہ آپ کے خلاف میٹنگ ہو رہی ہے, آپ کے خلاف مشورہ ہو رہا ہے, آپ کے خلاف سازش ہو رہی ہے. نبی کونین نے انہیں مخاطب کیا تھا اور ارشاد فرمایا تھا بتاؤ تم میرے خلاف میٹنگیں کر رہے ہو. ابو جہل بول اٹھا یا رسول اللہ میں تو آپ کی سیرت کو بیان کر رہا ہوں, آپ کی سیرت کے بارے میں مشورہ کر رہا ہوں. جبریل امین کو حکم ہوا وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ, اے رسول ان کو فارغ مکہ سے کہہ دو کہ زمین میں فساد نہ کرے. وہ سیرت نہیں بیان کرتے, زمین میں فساد کرتے. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ, زمین میں فساد نہ کرے. تو یہ کفار مکہ بول اٹھے قالوا انما نحن مصلحون, ہم تو اصلاح کر رہے ہیں, ہم تو اصلاح معاشرہ کر رہے ہیں. تو اے لوگوں سن لو, سیرت صحابہ منانا, سیرت صحابہ کا ٹائٹل دینا اور میلاد النبی کو ختم کرنا یہ ابو جہل کا طریقہ ہے, ابو جہل کا طریقہ ہے. اور میلاد النبی کو منانا یہ مسلک اعلیٰ حضرت کا طریقہ ہے, یہ مسلک اعلیٰ حضرت ہے, یہ مسلک اعلیٰ حضرت ہے. تو مجھے بتاؤ آج ان کی یہاں جلسوں میں میلاد النبی نہیں ہے, تاج الشریعہ نے پکڑا بدماش, ادھر آ, شیخ الحدیث بنتا ہے, آ ادھر, چل بریلی شریف تیرا الٹرا ساؤنڈ کروا دیا. الٹرا ساؤنڈ کی مشین پر اسے لٹایا گیا. لٹانے کے بعد تاج الشریعہ نے جب ایکسرا کیا تو ایکسرے کی رپورٹ کیا آتی ہے فی قلوبہم مرض فزادہم اللہ مرضا, ان کے دل میں مرض ہے, ان کے دل میں کینسر ہے, یہ مریض ہیں. تو اے بریلی کا تاجدار, اے بریلی کا الٹرا ساؤنڈ, جسم میں کوئی مرض نہیں, آنکھ میں کوئی مرض نہیں, ہاتھ میں کوئی مرض نہیں. بولا قرآن وَإِذَا رَأَيْتَهُمْ تُعْجِبُكَ أَجْسَامُهُمْ, جب ان کو دیکھو گے تو ان کے جسم عجیب و غریب دکھیں گے. ماتھے پر گٹا ہوگا, پیجامہ اٹھا ہوگا, داڑھی جیسے ہزاری باغ کا جنگل ہوگا, ٹوپی کیا ہوگی, تکیہ کا کھول ہوگا. میں اپنی طرف سے نہیں بول رہا ہوں, اگر کسی کو اعتراض ہو پرچہ لکھ کے لاوے, میں قرآن سے ثابت کروں گا, ایک ایک لفظ میں ثابت کروں گا, میں قرآن سے ثابت کروں گا. جب بریلی میں الٹرا ساؤنڈ ہوا مرض نکلا فی قلوبہم مرض فزادہم اللہ مرضا, ان کے قلب میں مرض ہے, یہ مریض ہیں. تو میں نے پوچھا تاج الشریعہ کیا اس کا علاج ہے؟ لے چلیں لکھنؤ کے میڈیکل کالج میں بھرتی کروا دیں. نہیں تو قرآن بول رہا ہے, قرآن کہہ رہا ہے فی قلوبہم مرض فزادہم اللہ مرضا, فزادہم اللہ مرضا, اللہ نے ان کے مرض کو اور بڑھا دیا. بولے ان کی دوا کیا ہے؟ بولے وَلَهُمْ عَذَابٌ عَلِيمٌ بِمَا كَانُوا يَكْذِبُونَ, ان کے لیے دوا یہی ہے کہ یہ کاذب ہیں, یہ جھوٹے ہیں, یہ مشرک ہیں, یہ منافق ہیں, یہ فاسق ہیں, یہ گمراہ ہیں, یہ بدتر ہیں. وَلَهُمْ عَذَابٌ عَلِيمٌ بِمَا كَانُوا يَكْذِبُونَ, ارے یہ جھوٹے ہیں اور اس جھوٹ کا بدلہ میں نے جہنم بنا رکھا ہے, ان پر جنت حرام ہے, جہنم ان کے لیے تیار کر دیا ہے. نبی کا ایک پہلو, سیرت النبی کا ایک پہلو ان کو جہنم میں لے جا رہا, اور میلاد النبی جنت میں لے جا رہا. ایک بات مجھے بتاؤ, سیدھی سی بات بتاؤ, آج سیرت النبی پر جلسہ کر کے تمہیں گمراہ کیا جا رہا. سیرت کہتے کسے ہیں؟ کیا بات ہے, سبحان اللہ, خاموش رہنا. سیرت کہتے
किसे हैं, सीरत का माना क्या है, इस्तिलाही माना क्या है, लुग़वी माना क्या है। तो आपको बताया यही जाएगा कि पहले सीरत नहीं होती है, पहले पैदाइश होती है। भाई बच्चा पहले पैदा होगा और पैदाइश, मौलूद, विलादत, मिलादुन नबी। मिलाद का क्या माना? पैदा होना, यही है ना? मुत्तफिक हो? तो जब पहले लड़का पैदा होगा तब तो सीरत होगी। बोलो, सीरत कैसे कहते किसे? आपका उठना कैसा है, आपका बैठना कैसा है, आपका चलना कैसा है, आपका देखना कैसा, आपकी रिश्तेदारी कैसी, आपका फिक्र कैसा है, किरदार कैसा है, कल्चर कैसा है, सोसाइटी कैसी है। लेकिन जब लड़का पैदा ही नहीं हुआ तो सीरत का वजूद कहाँ? तो इस बात पर सब मुत्तफिक होना कि पहले पैदाइश है, बाद में सीरत। जरा हाथ उठा दो। वाह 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 वाह। तो ये बताओ, उनको चैलेंज करना, जहां पोस्टरों में देखना सीरत लिखा हुआ, उनसे पूछना कि सीरत बाद में है, पैदाइश पहले है। मुझे बताओ, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब पैदा हुए उसके बाद में तो सीरत है ना, नबी की पैदाइश पहले है, तो पहले जो है वो होगा 1 नंबर, बाद में जो है वो होगा 2 नंबर। अब आपको कोई उल्टी गिनती गिनाए कि पहले 2 बाद में 1, तो वो कितना बड़ा बेवकूफ होगा। तो 1 नंबर पर क्या है? मिलादुन नबी है, 2 नंबर पर सीरत है। और इनसे कह दो, जो तुम सीरतुन नबी मना रहे हो, मिलाद की मुखालिफत कर रहे हो, मिलाद से जलन कर रहे हो, मिलाद से हसद कर रहे हो, मिलाद से बुग़्ज़ कर रहे हो। अरे सुन लो, मिलाद पहले है, सीरत बाद में है। और जिसने पहले को छोड़ दिया उसे बाद वाला नहीं मिल सकता। तो जो मिलाद को छोड़ेगा उसे सीरत क्या मिलेगी, उसे मोहब्बत क्या मिलेगी, उसे अकीदत क्या मिलेगी, उसे सजदा रूको क्या मिलेगा? अगर उसे मिलेगा तो वलहुम अज़ाबुन अलीम मिलेगा, उनके लिए अज़ाब अलीम मिलेगा। आप क्या समझते हैं? तो ये 3 वहाबियों ने पर्चा लिख करके, 2-3 वहाबियों ने पर्चा लिख करके कंप्यूटर से टाइप करा करके ये भेजा था। रिकॉर्ड मौजूद है कारी अब्दुल रहमान कि 12 रबीउल अव्वल को रसूल कायनात की पैदाइश भी है, वफात भी है, और तुम रसूल के आशिक बनते हो, रसूल की वफात पर तुम मिलाद मनाते हो। ये कितना बड़ा शिर्क है, ये कितनी बड़ी गुमराही है कि रसूल की वफात हो, रसूल का पर्दा हो, रसूल वफात फरमाए और तुम मिलाद मनाओ। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, खलीफे हुजूर मुफ्ती आज़म आलम, खलीफे हुजूर ताजुश शरिया, शेरे कादरियत, मनाज़िरे अहले सुन्नत, हज़रत अल्लामा सईद अहमद साहब क़िबला जोकनपुरी। नारे तकबीर, नारे रिसालत, फैज़ाने आला हजरत, फैज़ाने हुजूर मुफ्ती आज़म हिंद, फैज़ाने हुजूर ताजुश शरिया, फैज़ाने खानदाने आला हजरत, खलीफे हुजूर मुफ्ती आज़म आलम। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, फैज़ाने आला हजरत। तशरीफ रखें। वाह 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 वाह। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। वाह वाह। बैठ जाए। खामोशी का माहौल बनाए, बड़े खुशनसीब हैं हिंदुस्तान की मशहूर मारूफ मुकर्रिर मुनाज़िर अहले सुन्नत, नाशिर मसलके आला हजरत, हजरतुल अल्लामा उस्ताजुल उलमा, हजरत अल्लामा मौलाना कारी मोहम्मद सगीर अहमद साहब क़िबला जोकनपुरी तशरीफ रखते हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जितनी मेरी उम्र होगी उससे ज्यादा हजरत ने खिताब फरमाया। पूरी दुनिया में शोहरत है, आवाज की कोई मिसाल नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने वो आवाज दी है। हजरत इजाजत में अभी खड़ा हुआ था, स्टार्ट हुआ था। आता तशरीफ दुरूद शरीफ पढ़े, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना
سیدنا و نبینا مولانا محمد صلاۃ و سلام علیہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. بودے پڑھ رہی ہیں، بھاگنے کی کوشش نہ کرنا، ایسے مقرر کی تاریخ نہیں ملتی. خوش نصیب ہیں کہ حضرت تشریف لائے ہیں اور آپ کا بیان مدلل و مفصل ہوتا ہے. تو میں یہ عرض کر رہا تھا سمنان گارڈن والوں ذرا غور و فکر کرنا، میں یہ عرض کر رہا تھا کہ رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے نام سے جو لوگ سیرت النبی مناتے ہیں، حضرت تشریف فرما ہے. میں تمام وہابیوں سے پوچھوں گا، ندیوں سے پوچھوں گا، قادیوں سے پوچھوں گا، میں ان لوگوں سے پوچھوں گا کہ بتاؤ حدیث کے کسی باب میں سیرت النبی کا باب نہیں ہے؟ کیا بات ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ. اگر باب ہے تو میلاد النبی کا باب ہے. تو تمام وہابیوں نے مل کر ایک مشن بنایا تھا اور لکھا یہ تھا کہ رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات پاک اسی تاریخ میں ہے اور آپ اسی تاریخ میں پیدا بھی ہوئے ہیں. اور تم عقیدت مند ہو، تم رسول کے غلام ہو، تم سنی ہو، تم مسلک اعلیٰ حضرت کو ماننے والے ہو. اور تم یہ کیسے ہو؟ تم کو پتہ نہیں جس دن آقا نے وصال فرمایا ہے اس دن تم میلاد النبی مناتے ہو، اور اسی لیے ہم میلاد نہیں مناتے، اسی لیے ہم میلاد کا ذکر نہیں کرتے کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے پردہ فرمایا ہے. کیا بات ہے. یہ انہوں نے ایک مشن بنایا. میلاد اس لیے نہیں کرتے کہ آقا کی وفات ہے، اور غلام کی غلامی یہ ہے کہ جب وفات ہو تو خوشی نہ منایا جائے. لیکن ان بدماشوں کو پتہ نہیں ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وفات سے پہلے بتا دیا تھا ان اللہ حرم علی الارض ان تاکلا اجساد الانبیاء فنبی اللہ حی یرزق. ارے اللہ نے نبیوں پر زمین کو حرام کر دیا ہے کہ زمین ان کی لاش کو کھائے. نبی جس طرح پہلے زندہ تھے وفات کے بعد بھی اسی طرح وہ زندہ ہے، اسی طرح وہ زندہ ہے، اسی طرح وہ زندہ ہے. ارے بدماش، آقا کی وفات ہوئی، چند لمحے کے لیے موت واقع ہوئی، لیکن میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم پھر اسی طرح جس طرح پہلے تھے. اس لیے قرآن پاک میں وَمَا كَانَ لَكُمْ أَن تُؤْذُوا رَسُولَ اللَّهِ وَلَا أَن تَنكِحُوا أَزْوَاجَهُ مِن بَعْدِهِ أَبَدًا. کیا بات ہے، سبحان اللہ. رسول کی وفات کے بعد جائز نہیں کہ ان کی ازواج سے نکاح کیا جائے. بولے کیوں؟ رسول کو تکلیف پہنچے گی. تو جب وفات کے بعد رسول کو اذیت پہنچ سکتی ہے، وفات کے بعد رسول کو تکلیف پہنچ سکتی ہے، تو مجھے بتاؤ وفات کے بعد میرے آقا کو، میرے محبوب کو ساری کائنات کی خبر بھی پہنچ سکتی ہے. تو میرے آقا زندہ ہے نہیں ہے؟ ہم موت مانتے ہیں، بس ایک لمحے کے لیے موت آئی اور میرے آقا ویسے ہی زندہ ہے، ویسے ہی حیات ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ میلاد النبی نہیں کرتے، سیرت النبی کرتے. اور میلاد پہلے ہے، سیرت بعد میں ہے. تو اب جہاں سیرت النبی ہو قطعاً ان سے آپ الگ رہنا. جو میلاد کا مخالف ہوگا، کیا لکھا ہے پڑھ کے بتاؤ. آپ بھی روک دیا کر. کیا ٹوکن ہے؟ کیا کائے کا ٹوکن ہے؟ کاؤ ختم کر دیں. تو پتا چلا یہ کہ میلاد اصل ہے اور میلاد کے بعد ہی سب کچھ ہے. لیکن جس آیت کریمہ کا میں نے ترجمہ کیا، مجھے ایک موضوع دیا گیا تھا اختیار مصطفیٰ. آپ غور کرو اور ذہن کو حاضر کرو. تمہارا رب، تمہارا پروردگار، تمہارا پالنہار ارشاد فرما رہا ہے وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. نماز قائم کرو، زکوٰۃ دو اور رسول کی اطاعت کرو تاکہ اللہ تم پر رحم کرے. اب آپ پوائنٹ پر غور کریے کہ قرآن نے پہلے وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ کہا، بعد میں وَآتُوا الزَّكَاةَ کہا، اس کے بعد وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ کہا. یہ بات، یہ فلسفہ میرے سمجھ میں نہیں آتی ہے کہ جب نماز کا ذکر ہو گیا، زکوٰۃ کا ذکر ہو گیا، تو اطاعت کا ذکر بعد میں پھر کیوں؟ سبحان اللہ سبحان اللہ. اطاعت کا ذکر بعد میں کیوں؟ کیا نماز
पढ़ना रसूल की इताअत नहीं है, ज़कात देना रसूल की इताअत नहीं है, हज करना रसूल की इताअत नहीं है, एहसान करना रसूल की इताअत नहीं है। नमाज अफजलुल इबादत है, इसलिए कुरान पहले नमाज का हुक्म फरमा रहा है। ज़कात भी एक अहम इबादत है, इसलिए ज़कात का हुक्म हो रहा है। और इबादतों के बाद इताअत का हुक्म हो रहा है। ये बात नहीं समझ में आ रही है। कुरान यही तो बताना चाह रहा है, कुरान तो यही फलसफा समझाना चाह रहा है। ईमान वालों, तुम नमाज पढ़ने के बाद ये ना समझ लेना कि हम पक्के मुसलमान हैं। तुम रोजा रखने के बाद ये ना समझ लेना कि हम पक्के मोमिन हैं। तुम हज करने के बाद ये ना समझ लेना कि हम पक्के हाजी हैं। तुम हज करने के बाद ये ना समझ लेना जन्नत मेरे बाप की है। नहीं नहीं, नमाज के बाद, हज के बाद, ज़कात के बाद, खैरात के बाद, सदकात के बाद, कुरान की तिलावत के बाद वातीउर रसूल, रसूल की इताअत जरूरी है। कुरान वा का जुमला इस्तेमाल कर रहा है और वह बात को खत्म करता है, उसके बाद में और का जुमला पैदा करता है, और का माना पैदा होता है। वातीउर रसूल, तो ऐ दुनिया में रहने वालों, ऐ मुसलमानों, ऐ सुन्नी सही अकीदा लोगों, सुन लो, नमाज रोजा के बाद रसूल की इताअत जरूरी है। और वो इताअत क्या है? रसूल को अख्तियार वाला मानना, रसूल को इल्म गैब वाला मानना, रसूल को मालिक व मुख्तार मानना, रसूल को साहिब कुरान मानना, रसूल को साहिब शफाअत मानना, रसूल को सारी कायनात का मालिक व मुख्तार मान लेना। तुमने नमाज पढ़ी, रोजा रखा, हज किया, ज़कात दिया, कुरान की तिलावत किया, सब कुछ करने के बाद तुमने रसूल को अख्तियार को नहीं माना, रसूल के इल्म गैब को नहीं माना, रसूल के मौजिज़ात को नहीं माना, रसूल की सीरत को तस्लीम नहीं किया, उनके गुलामों को नहीं माना, तो रब इरशाद फरमा रहा है लअल्लकुम तुरहमून, याद रखो तुम पर रहम नहीं किया जा सकता। रहम रब उसी वक्त कर सकता है जब तुम दरवाजे मुस्तफा से होकर के आओ, दरवाजे रसूल से होकर के आओ। तुम मकबूल हो और तुम्हारी इबादत भी मकबूल है। तुम मकबूल हो, दरवाजे मुस्तफा से होकर आओ। आओ, तुमने सुना नहीं? आओ तफसीरे नसफी उठाकर देखो, तफसीरे रूहुल बयान जिल्दे 40 सफा नंबर 326 और कुरान की तफसीर उठाकर देख। इस्माइल हक्की लिखते हैं इसकी तफसीर में वातीउर रसूल की नमाज का जिक्र पहले है, रोजे का जिक्र पहले है, बाद में इताअत का जिक्र है। और इताअत, इस इताअत से मुराद अल्लाह के रसूल की मोहब्बत है, उनके अख्तियारात को मानना, उनके कमालात को मानना। और सहाबी की मिसाल भी पेश किया है। बुखारी और मुस्लिम की हदीसों को जब आप उठाएंगे तो आपको ये जवाब मिलेगा। अल्लाह के रसूल की बारगाह में एक सहाबी हाजिर होते हैं, अर्ज करते हैं या रसूल अल्लाह। और एक रिवायत में गुलाम का लफ्ज आया है और एक रिवायत में एक शख्स का लफ्ज इस्तेमाल किया, तफसीर नसफी में मौजूद है, आप उठाकर देख सकते हैं। एक शख्स हाजिर होता है, एक गुलाम हाजिर होता है, एक अल्लाह के रसूल का एक गुलाम हाजिर होता है। अर्ज करता या रसूल अल्लाह मैं हिलाक हो गया, आका मैं बर्बाद हो गया, आका मैं तबाह हो गया, या रसूल अल्लाह मेरी इताअत करिए, आका मुझे बचा लीजिए या रसूल अल्लाह। अल्लाह के रसूल इरशाद फरमाते हैं बता क्या हुआ, क्यों हिलाक हो गया, क्यों बर्बाद हो गया, क्यों तबाह हो गया, वजह तो बता। आका वजह जानते हैं लेकिन फिर भी पूछते हैं वजह तो बता। वो अर्ज करता है वक़अतु अला इमराती व अना साइमुन, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं रोजे की हालत में था, मैं रोजे की हालत में था, नफ्स पे कंट्रोल ना हो सका, मैंने अपनी बीवी से सोहबत कर लिया है, मैंने अपनी बीवी से हम बिस्तरी कर लिया है, मैंने अपनी बीवी से कुर्बत हासिल कर लिया है, या रसूल अल्लाह मैं रोजे की हालत में था, आका मैं तबाह हो बर्बाद हो गया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया बैठ जा। वो गुलाम बैठ गया। अल्लाह के रसूल ने इरशाद फरमाया जो खुदा का फैसला है, ऐ शख्स तू एक गुलाम आजाद कर। उसने अर्ज किया या रसूल अल्लाह मैं गुलाम आजाद नहीं कर सकता, मैं बहुत गरीब हूँ। अल्लाह के रसूल ने फिर दूसरा हुक्म सादिर फरमाया अगर तू गुलाम आजाद नहीं कर सकता है तो 2 महीने के मुसलसल रोजे रख ले। अल्लाह के रसूल बारगाह में अर्ज करता या रसूल अल्लाह मेरे अंदर इतनी ताकत और कुव्वत नहीं है कि मैं 2 महीने के रोजे मुसलसल रखूं या रसूल अल्लाह। या रसूल अल्लाह मैं हिलाक और तबाह हो बर्बाद हो गया। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया अच्छा अगर ये नहीं कर सकता है तो आप 7 मिस्कीनों को खाना खिला दे। अल्लाह के रसूल की बारगाह में अर्ज करता या रसूल अल्लाह मैंने इतना बड़ा गुनाह कर लिया है, आका मेरे अंदर इतनी वसात नहीं है, मैं गरीब हूँ या रसूल अल्लाह, मैं 60 मिस्कीनों को खाना नहीं खिला सकता हूँ। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया बैठ जा। वो शख्स बैठ गया, नबी की बारगाह में बैठ गया। अल्लाह के रसूल अपने काम में मशगूल हो गए। इतनी देर में क्या होता है, एक सहाबी रसूल आते हैं, खजूर का टोकरा लेकर के आते हैं, और दूसरी रिवायत में टोकरी का लफ्ज आया है। दोनों लफ्ज को मैं इस्तेमाल करता हूँ हुजूर अलैहिस्सलाम की बारगाह बेकस पनाह में। खजूर की टोकरी और खजूर का टोकरा आता है। अल्लाह के रसूल इरशाद फरमाते हैं आइना साइल, कहाँ है वो साइल? अर्ज करता है या रसूल अल्लाह मैं हाजिर हूँ मेरे आका। अर्ज करता है या रसूल अल्लाह खादिम हाजिर है, गुलाम हाजिर है। या रसूल अल्लाह गुनहगार हाजिर है। मेरे आका इरशाद फरमाते ये खजूर ले ले और मदीने की गलियों में जाकर लोगों को बांट दे, तेरा कफारा हो जाएगा। अल्लाह अल्लाह। वो अर्ज करता है या रसूल अल्लाह मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान हो जाए, मैं बहुत फकीर हूँ, मैं बहुत गरीब हूँ। मदीना वाले मुझे देखते हैं कहते ये गरीब जा रहा है, अंसार देखते कहते गरीब जा रहा है, मुहाजिर देखते कहते गरीब जा रहा है, सिद्दीक़ अकबर मुलाहिज़ा फरमाते कहते गरीब जा रहा है, फारूक आज़म देखते कहते गरीब जा रहा है, उस्मान गनी देखते कहते गरीब जा रहा है, हज़रत अली देखते कहते गरीब जा रहा है। या रसूल अल्लाह अगर मैं इस खजूरों को लेकर के मदीने की गलियों में तक़सीम करता हूँ, या रसूल अल्लाह मुझे शर्म आती, मुझे हया आती है। लोग कहेंगे इतना बड़ा गरीब आज बांट रहा है, इतना बड़ा गरीब आज तक़सीम कर रहा है। आका मुस्कुरा पड़े, इरशाद फरमाया ऐ गुलाम सुन ले, पहले रब का फैसला यही तो था कि तू गुलाम आजाद कर। तूने कहा मैं नहीं कर सकता। मोहम्मद रसूलुल्लाह ने फरमाया जाकर 2 महीने के रोजे रख ले। बोला नहीं कर सकता हूँ। कहा जा 60 मिस्कीनों को खाना खिला दे। कहा मैं नहीं कर सकता हूँ। आका ने फिर फरमाया खजूर ले जा तक़सीम कर दे, तेरा कफारा अदा हो जाएगा। लेकिन तू कहता मैं फकीर हूँ, मुझे शर्म आती, मुझे हया आती है। नबी मुस्कुराते हैं और इरशाद फरमाते हैं अगर तुझे हया आती है, शर्म आती है, तो तू जा अपने बच्चों को ये खजूरें खिला दे, यकीनन तेरा कफारा अदा हो जाएगा, तू पाको साफ हो जाएगा। कौन देता है, देने को मुंह चाहिए, देने वाला है सच्चा हमारा नबी, हमारा नबी, हमारा नबी, हमारा नबी। आका का ही तो अख्तियार है। अरे बदमाश, ये वहाबी नजदी, ये नदवी, इनको समझ में नहीं आता। ये जो मैंने बयान किया ये दूसरे पारे में हजरत मिलता नहीं। फमन ततव्वा खैरन वान तसुमु खैरुल लकुम, ये मिलता नहीं है। बुखारी में मिलेगा, मुस्लिम में मिलेगा। बदमाश, इन हदीसों को तूने कहाँ बंद कर दिया? खुद तो बंद हुआ, इसको भी बंद कर दिया। अरे मसलके आला हजरत ने मुझे दर्स दिया है, हम बंदी को भी पहचानेंगे, बंदगी को भी पहचानेंगे, बंदे को भी पहचानेंगे, और जिसके अंदर गुलामी नहीं वो बंदगी वाला नहीं हो सकता। वो लाख देवबंदी कहे लेकिन बंदगी वाला नहीं हो सकता है। सुन ले। अब आप मुझे बताओ, ए रसूल, ए साहिब मुख्तार, ए साहिब अख्तियार, ए मालिक जन्नत, खुदा का फैसला तो साफ साफ है कि रोजे की हालत में अगर ये खता किसी से वाक़ई हो जाए तो गुलाम आजाद करे, ये खुदा का फैसला है। या फिर वो क्या करे, मुसलसल 2 महीने के रोजे रखे, ये भी कुरान में है। और या तो फिर वो क्या करे, मिस्कीनों को खाना खिलाए। ये तो खुदा का फैसला है ना, ये खुदा का फैसला है ना। लेकिन ऐ मेरे रब, है मेरे परवरदिगार, मुस्तफ़ा तो फैसला कुछ और ही फरमा रहे हैं। मुस्तफ़ा कह रहे हैं अपने अहलो अयाल को खिला दो, कफ़ारा अदा हो जाएगा। लेकिन नहीं, ताजुश शरिया की शरीयत ने जवाब दिया, ताजुश शरिया के कलम ने जवाब दिया, मसलके आला हजरत ने मुझे जवाब दिया। मुझे हाँ, मैं साबित करूंगा इसको। शरीयत का माना क्या है, शरा का मादा क्या है, शरा आया कहां से, शरीयत कहते किसे हैं, और जो शरीयत को फॉलो करे सदरुश शरिया, काटो जुमले को, मुमताजुश शरिया, जुमले को काटो। अरे मैंने, आप जानते हैं हजरत, मैं लखनऊ यूनिवर्सिटी में पढ़ाता हूँ और नदवे में मैं 5 साल रहा हूँ। मैंने हिस्ट्री पढ़ी है, मुबारकपुर में मैंने जिंदगी गुजारी है। बोल शरीयत का मादा क्या है, मुमताजुश शरिया, सदरुश शरिया, ताजुश शरिया। ताजुश शरिया ने इनको पकड़ा
ان کو گرفت میں لیا اور جواب دے دیا، اعلان کر دیا، تاج الشریعہ کی آواز بول رہی ہے، یہ تو خدا کا فیصلہ ہے، امت اس پہ قربان ہے۔ صدیق اکبر ماننے کے لیے تیار ہے، امت ماننے کے لیے تیار ہے، لیکن رسول دیکھ رہے ہیں 1400-1500 سال ما قبل کہ ایک قوم آئے گی جس کو وہابی کہا جائے گا، دیوبندی کہا جائے گا، نجدی کہا جائے گا، وہ عقائد کو باطل کریں گے اور نئے عقائد کو ایجاد کریں گے، شرک و بدعت کے فتوے جاری کریں گے، اختیار مصطفیٰ پر حملہ کریں گے۔ اسی لیے رسول نے یہ فیصلہ کر دیا کہ اے لوگوں، خدا کا فیصلہ یہ ہے، لیکن مجھے رب نے اختیار دیا ہے کہ جسے چاہو حلال کر دو اور جسے چاہو حرام کر دو، جسے چاہو حلال کر دو اور جسے چاہو حرام کر دو۔ میں تاریخ نہیں بیان کرتا ہوں، میں قرآن پیش کرتا ہوں۔ وَيُحِلُّ لَهُمُ الطَّيِّبَاتِ وَيُحَرِّمُ عَلَيْهِمُ الْخَبَائِثَ وَيَضَعُ عَنْهُمْ إِصْرَهُمْ وَالْأَغْلَالَ الَّتِي كَانَتْ عَلَيْهِمْ۔ اس کی تفسیر اٹھا کر دیکھ لینا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، قرآن رسول کے اختیار کو ثابت کر رہا ہے، اور یہ کہتے ہیں ان کو اختیار نہیں۔ ایمان کیا ہے بدماش؟ تجھ کو کلمہ پڑھنے کا طریقہ بھی نہیں آتا، کلمے کا تجھ کو معنی بھی نہیں پتا کہ محمد اللہ کے جب رسول ہیں، موجود ہیں، تو جب وہ ہیں تو ان کی شریعت بھی ہے نا، ان کا اختیار بھی ہے نا، ان کا علم غیب بھی تو ہے نا۔ جب میرے آقا ہیں تو ان کی حقیقت بھی تو موجود ہے۔ بدماش تجھ کو پتا نہیں ہے، تو کتنا بڑا بدعقیدہ ہے، مجھ کو مشرک بتاتا ہے، مجھ کو بدعتی کہتا ہے، لیکن سن لے میں چیلنج کرتا ہوں، جس نے اختیار مصطفیٰ پر اعتراض کیا وہ کون تھا؟ وہ منافقین کی جماعت تھی۔ میں قرآن سے ثابت کروں، اذا جاءک المنافقون قالوا نشہد انک لرسول اللہ۔ منافق جب رسول کی بارگاہ میں حاضر ہوتے عرض کرتے یا رسول اللہ، آپ اللہ کے رسول ہیں، واللہ یعلم انک لرسول، اور اللہ بھی جانتا ہے کہ آپ اللہ کے رسول ہیں۔ منافق نماز بھی پڑھے، منافق روزہ رکھے، منافق رسول کی محفل میں بیٹھے اور کہے آپ اللہ کے رسول ہیں، اللہ کے رسول ہیں، واللہ یعلم انک لرسولہ، اور رب بھی جانتا ہے کہ آپ اللہ کے رسول ہیں، واللہ یشہد انہم لکاذبون، لیکن رب گواہی دیتا ہے، واللہ یشہد۔ یہ کون سا صیغہ ہے؟ وقت نہیں میں آپ کو سمجھاتا۔ واللہ یشہد، اور رب کہتا ہے کہ میں کہتا ہوں انہم لکاذبون، کہ یہ جھوٹے ہیں، یہ جھوٹے ہیں۔ آؤ مجھے بتاؤ، اگر اعلیٰ حضرت نے جھوٹا ثابت کیا ہے تو کون سی غلطی کی ہے؟ نہیں کوئی خطا نہیں ہے، بلکہ اعلیٰ حضرت نے قرآن کا ترجمہ کیا ہے، قرآن کا ترجمہ کیا ہے۔ انہم لکاذبون، یہ جھوٹے ہیں، یہ مکار ہیں، یہ حاسد ہیں۔ اور یاد رکھ لو یہ صحابی کا عقیدہ تھا۔ حضرت بیٹھے ہیں، محمد احمد صاحب قبلہ بقائی بیٹھے ہیں، ہمارے کرنیل گنج کے رہنے والے، قاری محمد نذیر صاحب کے ماموں ہیں، اور میں بھی اسی علاقے کا رہنے والا ہوں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ یتیم خانہ صفیہ سے میں نے حفظ و قرأت کیا تھا کسی دور میں، قاری محمد وسیم صاحب، قاری امیر الحسن صاحب قبلہ۔ سبحان اللہ۔ آؤ میں ثابت کرتا ہوں، ثابت کہ قرآن کہہ رہا ہے فَانْكِحُوا مَا طَابَ لَكُم مِّنَ النِّسَاءِ مَثْنَىٰ وَثُلَاثَ وَرُبَاعَ۔ نکاح کرو، ایک ایک، دو دو، تین تین، چار چار نکاح کرو، یہ قرآن کہہ رہا ہے۔ بولو ہے قرآن میں؟ جی بے شک ہے نا؟ لیکن آؤ دیکھو، ایک نقطہ میں اختیار مصطفیٰ پر پیش کر دوں، چونکہ موضوع مجھے دیا گیا تھا، کچھ معاملہ ڈسٹرب ہوگا، وہ آواز میں نہیں پیش کر سکتا ہوں جو تاجدار بغداد میں نے پیش کیا تھا، کیونکہ حضرت تشریف فرما، اب ان کو بیان کرنا ہے مکمل طور سے۔ سبحان اللہ۔ قرآن کہے 4 نکاح کرو، اور حضرت علی نے پڑھا اس کو۔ حضرت علی سے زیادہ قرآن کس کو معلوم تھا؟ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ صحابی میں حضرت علی ہی ایسے تھے کہ صدیق اکبر سے لے کر عثمان غنی تک کوئی مسئلہ پھنستا تو کہتے حضرت علی کی بارگاہ میں جاؤ۔ سبحان اللہ۔ بہت بڑے مفتی تھے، مسئلہ پھنس گیا، علی نے دل میں ارادہ کیا، کیا ارادہ کیا؟ ابو لہب کی بیٹی کے ساتھ میں نکاح کروں گا۔ سن لو، کیا بات ہے بھائی؟ ابو لہب کی بیٹی کے ساتھ میں نکاح کروں گا۔ دل میں ارادہ کر لیا، ٹھان لیا۔ ٹھاننے کے بعد جمعہ کا دن آیا، رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوئے، جمعے کی نماز پڑھنے گئے، آقا علیہ السلام منبر رسول پر تشریف لے گئے، ارشاد فرمایا وَلَكِنْ وَاللَّهِ لَا تَجِدُ
तजतमिउ बिन्ती रसूलुल्लाहि व बिन्ती अदुल्लाहि मकानन वाहिदन अबदा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। नबी क्या फरमा रहे हैं? दुश्मनाने रसूल की लड़की और मेरी बेटी फातिमा शहजादी इस्लाम सुभान अल्लाह। एक मकान में हमेशा नहीं रह सकती। सुभान अल्लाह। वलाकिन ला तश्तमी बिन्ती रसूलुल्लाह व बिन्ती अदुल्लाह मकानन वाहिदन अबदा। अब हजरत अली डरे, बड़ा दहशत दिल में, सोचो फिक्र में लग गए। रसूल कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस निकाह से तकलीफ पहुंचेगी, हमें निकाह करना क्या है मुझे बता। ये वहाबी जो अकीदा पेश करता है इससे पूछो बदमाश, मुझे पता निकाह करना क्या है। बोलेगा निकाह करना सुन्नत। तो जब सुन्नत है तो हजरत अली रुके क्यों? क्या बात। जब सुन्नत की बात है तो अली तुम रुकते क्यों हो? निकाह करो जाओ। लेकिन नहीं, मौला अली फरमाते मैंने शहजादी इस्लाम के होते हुए दूसरा निकाह नहीं किया। पूछा क्यों? कहा मुस्तफा इससे नाराज हो जाएंगे। और हुआ क्या? हजरत अली ने बताया भी नहीं, किसी से जिक्र भी नहीं किया। जब मस्जिद नबी में नमाज पढ़ने के लिए गए तो रसूल कायनात को अल्लाह ने वो अख्तियार दिया कि हजरत अली के दिल के ख्यालात को मुस्तफा ने पढ़ लिया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ये नबी का इख्तियार है और नबी का है इल्मे गैब। गौर करो। अब एक बात बताओ हजरत, मैं आपसे मुतवज्जा होता हूँ। ए अली, आप रुके क्यों? जब सुन्नत का मामला था तो सुन्नत में तो रुकना नहीं चाहिए था। ये बदमाश बोलते अरे सुन्नत अदा करना है, 40 दिन के लिए चलो सुन्नत अदा करवाएंगे तो तुम्हारी बख्शिश हो जाएगी, तुम पाक हो जाओगे, तुम साफ हो जाओगे, तुमको हम मौलवी बना देंगे, तुमको हम नमाजी बना देंगे, तुमको हम कलमा पढ़ा देंगे, तुमको हम मुफ्ती बना देंगे। और जब से ये 40 दिन वाले मौलाना लोग निकले ना, तब से सबसे ज्यादा अकीदे पर हमला होने लगा, सबसे ज्यादा माहौल खराब किया। ए अली मैं कुर्बान, मेरा ईमान कुर्बान। ए मौला अली, ए शेर खुदा, अल्लाह के रसूल की सुन्नत से निकाह करना, आप रुक क्यों गए? इतनी जुरात नहीं। अली रसूल के करीब हैं, दामादे मुस्तफा हैं, लेकिन हिम्मत नहीं कि निकाह करें। सुभान अल्लाह। गौर करो हजरत, हमें सुन्नत का मामला है, जाओ सुन्नत अदा करो ना। लेकिन नहीं, हजरत अली को क्या ये आयत नहीं मालूम थी? फन क्यों माताबा लकुम मिनन निसा, बिल्कुल मालूम थी। अली तो दावा करता था सलूनी अम्मा दूनल अर्श, कयामत तक जो कुछ होने वाला है वो मौला अली से पूछने। सुभान अल्लाह। अली दावा करता था मिंबर रसूल पर। सुभान अल्लाह। और क्या ये मसला नहीं मालूम था? मालूम था। अली इतने बड़े फकीह थे। आओ मैं आपको उनकी फ़िक़ाहत पर एक जुमला में आपको देते चलूं। हजरत तशरीफ फरमा है, वो ये है मौला अली। हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम नमाज पढ़ाने के लिए जा रहे थे, इमाम थे। जैसे ही जा रहे थे एक मुनाफिक मिला, एक हासिद मिला। उसने कहा अली एक मसला बता दीजिए। क्या बात है? आपने कहा ठीक है मसला बता दूंगा, नमाज का टाइम है, नमाज पढ़ के आता हूँ, मैं मसला बताता हूँ। बोला नहीं, अल्लाह के रसूल ने आपको बाबुल इल्म कहा है। और जैसे ही रसूल को लेकर के उसने ताना देने की कोशिश किया, गुस्ताखी की कोशिश किया, मौला अली रुक गए, वापस पलट आए। शेरे खुदा को जलाल आ गया, इरशाद फरमाया मसला पूछ, क्या पूछता है? सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मसला पूछ ले, मैं मसला बताने के लिए तैयार हूँ। मौला अली से पूछता है, मौला अली ये बताओ कितने जानवर ऐसे हैं जो अंडा देते हैं, कितने जानवर ऐसे हैं जो बच्चा देते हैं? बकरी साहब के बिला ये कौन सा मसला है? अरे कुरान और हदीस में हो भैया तो आदमी बता दे। आज किसी मुफ्ती से पूछो तो पूरी किताब लिख डालेगा, शायद गिना भी ना पाए। भाई कितने जानवर ऐसे हैं जो अंडा देते हैं, कितने ऐसे हैं जो बच्चा देते हैं, अब कितना शुमार करोगे? लेकिन नहीं, अख्तियार मुस्तफा कुर्बान, जुबान मुस्तफा पर कुर्बान जाओ। उसी जुबान मुस्तफा के बारे में कुरान कहता है वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुआ इल्ला वह्युहा। मुस्तफा अपनी तरफ से कुछ बोलते नहीं, कुछ फरमाते नहीं, कुछ ऐलान नहीं करते, जो कुछ बोलते वही इलाही। और मैं अपने अकाइद के जुमले में कह दूं,
لبے مصطفیٰ سے خدا بولتا ہے، لبے مصطفیٰ سے خدا بولتا ہے۔ یہ بھی قرآن میں ثابت کروں گا، ید اللہ فوق ایدیہم، جب رب کے ہاتھ نہیں تو ہاتھ کیوں ثابت کر رہا ہے؟ جو جب ہاتھ ثابت کر رہا ہے تو دوسری آیت میں یہ بھی ہے کہ لبے مصطفیٰ سے خدا بول رہا ہے۔ آؤ دیکھو رسول کیا بولے، رسول کا اختیار کیا کہہ رہا ہے؟ میں علم کا شہر ہوں نبی، علی اس کے باب ہے، علی اس کے دروازہ ہے۔ نبی کی زبان سے نکلنا تھا کہ علی کے اندر اتنا علم تھا، آنکھیں مار رہا تھا، علم کا سمندر مولا علی کے اندر موجود۔ مولا علی سب کچھ جانتے ہوئے نکاح کرنے کی کوشش نہیں کر رہے ہیں، لیکن جب ایک مسئلہ اتنا اہم آ گیا بقائی صاحب، تو حضرت علی نے دیکھیے 2 جملے میں اس مسئلے کو حل کر دیا۔ کیا جملے میں؟ 2۔ کیا کہا؟ آؤ میں تم کو بتاتا ہوں کتنے جانور ایسے ہیں جو بچہ دیتے ہیں، کتنے جانور ایسے ہیں جو انڈا دیتے ہیں۔ مولا علی ارشاد فرماتے ہیں، اے منافق سن لے، جن جانوروں کے کان باہر ہوتے ہیں وہ بچہ دیتے ہیں، اور جن جانوروں کے کان اندر ہوتے ہیں وہ انڈا دیا کرتے ہیں۔ ارے مولا علی اتنا علم ہونے کے باوجود جرات نہیں، ہمت نہیں کہ رسول سے جا کر پوچھتے فَانْكِحُوا مَا طَابَ لَكُم مِّنَ النِّسَاءِ مَثْنَىٰ وَثُلَاثَ وَرُبَاعَ، ایک نکاح، 2 نکاح، 3 4 نکاح جائز ہے۔ جب 4 نکاح جائز ہے تو علی کے لیے ناجائز کیوں ہے؟ علی کے لیے روک کیوں ہے؟ علی کے لیے روکا کیوں جا رہا ہے؟ لیکن نہیں، علی نے کوئی جملہ استعمال نہیں کیا، بلکہ علی نے اعلان کر دیا وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا۔ ارے یہ رسول کائنات ہے، جس کے لیے چاہے حلال کر دے، جس کے لیے چاہے حرام کر دے، اور قرآن ارشاد فرما رہا ہے جو تمہیں رسول دے اسے لے لو، اور جس سے منع کر دے رک جاؤ، رک جاؤ۔ کون دیتا ہے؟ دینے کو منہ چاہیے، دینے والا ہے سچا ہمارا نبی، ہمارا نبی۔ یہ رسول کا اختیار ہے، اور جس نے رسول کے اختیار کو نہیں مانا نا وہ مومن ہی نہیں ہے، مومن ہی نہیں ہے، کیونکہ رسول نے جو کچھ دیا ہے اختیاری سے تو دیا ہے۔ یہ قرآن کیسے نازل ہوا بتا؟ وہابی سے پوچھو قرآن کیسے نازل ہوا، بولے گا اقرا سے نازل ہوا۔ جب قرآن اقرا سے نازل ہوا تو اقرا سے پڑھ، لیکن نہیں، قرآن اقرا سے نازل ہوا، رسول سورہ فاتحہ سے دے رہے ہیں۔ اور اسی لیے سورہ فاتحہ کا نماز میں پڑھنا کیا ہے؟ ضروری ہے، ضروری۔ اے امام اعظم ابو حنیفہ، اے امام اعظم ابو حنیفہ قربان، تمام علماء قربان، سورہ فاتحہ ضروری کیوں ہے؟ امام اعظم بول پڑے، ضروری اس لیے ہے کہ یہ مصطفیٰ نے عطا کیا ہے، جو مصطفیٰ نے عطا کیا ہے اس پر ایمان رکھنا ضروری ہے، اس پر عمل ضروری ہے، اسی لیے سورہ فاتحہ کا پڑھنا نماز میں ضروری ہے۔ جب تک سورہ فاتحہ نہیں پڑھو گے نا نمازیں نہیں ہوگی۔ تو رسول کے اختیار پر جس نے حملہ کیا، جس نے کوئی جملہ استعمال کیا کہ رسول کو پیٹھ کے پیچھے کی خبر نہیں، رسول کو کوئی علم نہیں، یقیناً وہ گمراہ ہے، بدتر ہے، اس کا عقیدہ بیکار ہو چکا ہے۔ اور انہی لوگوں کے بارے میں قرآن نے کہا وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ۔ اور علم مصطفیٰ پر، رسول کے اختیار پر میں ثابت کروں گا، اگر کسی نے حملہ کیا تھا تو منافقین، اور منافقین کا سردار کیا نام اس کا؟ ولید ابن مغیرہ، وہ بہت بڑا بدبخت تھا، رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی برائی کرتا ہے، بولتا رسول کو اختیار نہیں، پیٹھ کے پیچھے کی خبر نہیں۔ اور وہ بولنے کب سے لگا؟ جب رسول نے منبر رسول پر کھڑے ہو کر اعلان کیا اُرِدَتْ عَلَيَّ فِي سُورَةِ فِطِينَ كَمَا اُرِدَتْ حضرت آدم علیہ السلام وَهُوَ مُؤْمِنٌ وَمَن يُؤْمِنُ بِي وَمَن يَكْفُرُ بِي۔ اے میری امت کے لوگوں، جتنی میری امت میں تعداد ہے میں سب کو پہچانتا ہوں، ان کی صورتوں کو بھی میں دیکھتا ہوں، ان کو بھی پہچانتا ہوں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ جب رسول نے یہ فرمایا تو وہ ولید ابن مغیرہ وہ پریشان باہر برائی کرنے لگا کہ رسول بولتے ہیں کہ ہم امت کو پہچانتے ہیں، اور امت میں ابھی وہ لوگ ہیں جو کچھ عالم ارواح میں ہیں، جو کچھ نطفے میں ہیں باپ کے، کچھ ماں کے
शिकम में हैं, कुछ आलमे अरवाह में हैं, और रसूल क्या उनको भी पहचानते हैं। अब ये बातें होने लगी, रसूल कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हजरत बिलाल को बुलाया और कहा ऐलान कर दो कि लोग मस्जिद नबवी में जमा हो जाए। लोग इकट्ठा हो गए, लोग जमा हो गए, अल्लाह के रसूल मिंबरे रसूल पर खड़े हो गए और इरशाद फरमा दिया, जो कुछ पूछना है आज मोहम्मद से पूछ लो। इसलिए रब ने रसूल को पूरा इख्तियार कर दिया है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। रसूल चैलेंज कर रहे हैं। एक खड़ा हुआ भाई जिसका नाम मैंने लिया था, वलीद इब्ने मुगीरा, या रसूल अल्लाह। अब देखिए जुमला जो मुनाफिकीन का जुमला था, इज़ा जाअकल मुनाफिकून क़ालू नशहदु इन्नका लरसूलुल्लाह। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये बताइए कि मेरा बाप कौन? अल्लाह। मेरा बाप कौन? अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके 9 अयूब बयान किए और 10वां ऐब ये बयान किया कि तू है हरामी हरामी हरामी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। वाला, मैं कुरान भी पढ़ दूं, वाला तुती कुल्ला हल्लाफिन हल्लाफिन हम्माजिम मशाइम बिनमीम मन्नाइल लिल खैर मुतदीन असीम उतुल्लिम बादा ज़ालिका ज़नीम। उतुल्लिम बादा ज़ालिका ज़नीम, ज़नीम का माना हरामी है। अब आओ मुझे बताओ, रसूल उसको हरामी साबित कर रहे हैं, गुस्ताखे मुस्तफा को रसूल हरामी कह रहे हैं। और हुआ क्या, रसूल का कहना था कि जिब्रील अमीन आ गए और अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, रब इरशाद फरमा रहा है आपने वलीद इब्ने मुगीरा के बारे में जो कुछ बताया है, रब्बुल आलमीन उसकी तस्दीक कर रहा है। अल्लाहु अकबर। मेरे मुस्तफा की नजर देखिए आप कि बताइए, आका अलैहिस्सलाम ने फरमा दिया कि वो हरामी है। आगे मैं नहीं जाना चाहता हूँ। और उसने अपनी माँ से पूछा जा करके, माँ ये बता, मोहम्मदुर रसूलुल्लाह ने 10 अयूब बयान किए हैं, 9 को मैं जानता हूँ, 10वां ऐब ये है कि उस रसूल ने मुझे हरामी कहा है, मुझे बता मेरा बाप कौन है। माँ बोल पड़ती है, तेरा बाप ना मर्द था, मैंने एक चरवाहे को बुला करके गुनाह किया था, उस गुनाह का तू नतीजा है, वरना तेरा माल बर्बाद हो जाता। अब मुझे बताओ, वो रसूल की नजर, वो रसूल की नजर जो जाहिर व बातिन पर हो, आलमे अरवाह पर हो, आलमे बरज़ख पर हो, आलमे जन्नत में हो, कायनात के कोने कोने में हो, तो मुझे बताओ, जब रसूल देख सकता है, रसूल सुन सकता है, तो हमारे दुरूद सलाम को वो क्यों नहीं सुन सकता है? दूरो नजदीक के सुनने वाले वो काने लाले करामत पे लाखों। यही है मसलक आला हज़रत, यही है पैगाम आला हज़रत, यही है ताजुश शरिया का फतवा, यही है ताजुश शरिया का अकीदा, यही है ताजुश शरिया का ऐलान, यही है ताजुश शरिया का फरमान, जिस पर तमाम सुन्नी कुर्बान, तमाम सुन्नी कुर्बान है। हज़रत वक्त ज़्यादा नहीं है, वरना मैंने सोचा था कि हदीस की अरबी इबारत में पढ़ूंगा और उसके साथ साथ में हवाला भी दूंगा, नोट भी कराऊंगा, और जो मुफस्सिरीन ने शरह लिखी है उस शरह को भी मैं रखूंगा, और आज इनको मैं साबित करूंगा कि ये गुमराह है, ये बदतर है, ये बदअकीदा है, इनसे बचना, इनसे दूर रहना, ये मसलक आला हजरत है। और मसलक आला हजरत जो है वही सिद्दीक़ अकबर और खुलफाए राशिदीन का कानून है, वही उनका मकसद है। अल्लाह ताला अपने हबीब के सदक़े में हम सबको मसलक आला हजरत पर मर मिटने की तौफीक अता फरमाए। इंशाअल्लाह अगर टाइम मिला तो मैं यासीनगंज में 22 तारीख को सीरियल बाय सीरियल में रखूंगा इंशाअल्लाह। और जिनको जो सवाल करना हो, मैं दावा करता हूँ वो नोट कर ले, नोट करके 22 को मिले और वहाँ जितने सवालात होंगे इंशाअल्लाह जवाब आप दिए जाएंगे। कौन देता है, देने को मुँह चाहिए, देने वाला है।